السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو مائی چینل کلچرل ہیریٹیج ٹور۔ میں اسماعیل لوان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جس طرح بتایا تھا کہ دو دن بعد نظر بازی کا ولاگ ہے وہ اپلوڈ کروں گا، تو فائنلی آج وہ بھی ولاگ ہے کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ ایکچولی رات کافی ہو چکی ہے، تو تقریباً 8:30 کا ٹائم ہو چکا ہے، 9 بجے سٹارٹ ہونی تھی، تو ابھی جا رہے ہیں ہم گراؤنڈ میں۔ تو آپ لوگوں کے لیے میں نے اسپیشل ٹائم نکالا ہے، تو آیا ہوں، آج کا ولاگ بنائیں گے اور ساتھ ہی ساتھ پھر آپ کو نیزہ بازی ہے وہ دکھائیں گے۔ تو ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، کاٹ نہ کیجیے گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ ملک محمد آدم علی رواں صاحب انصاف خود چکبا سرود ہے سیف طالب کلر لاہور ملک اجے بھانا مان صاحب کے پتی دے ٹیم نے کانفرنس پر لباس کا
اغلال مصر چکلال ملک محمد اقبال حموقا صاحب وشامدی لاری پلیل عمر کلام کا پیلا دیار بلا غلام محمد بار غلام محمد رمانا صاحب سلطان بار ضلع چھان گھوڑا آتائے حسین شیخ فضل عباس قادی سے بودا شریف ضلع چھان گھوڑا رومیو چودر صاحب اللہ صاحب جناب سے بھائی کا طلاب رو آیا جی شاباش بار غلام محمد رمانا سلطان پور I'm gonna go to the hospital.
I'm
جی ناظرین تو امید کرتا ہوں عمر آج کا یہ ولاگ آپ لوگوں کو بہت اچھا لگا ہوگا. تو نیزہ بازی تقریباً سٹارٹ ہے, 4-5 ہو جائیں گے صبح کے کیونکہ کافی زیادہ ٹیموں نے اس میں حصہ لیا ہوا ہے. تو ٹائم 1 ہو چکا ہے, اوپر سے موسم بھی خراب ہے اور اوپر سے موبائل کی جو بیٹری ہے وہ بھی کافی لو ہو چکی ہے. تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ولاگ میں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.